लॉर्ड। खुदाम यीशु मसीह के जिंदा जलाली बाबरकत नाम है दी मिरेकल प्रोग्राम देखने वालों को वेलकम, खुशामदीद करते हैं। हर बार की तरह आज भी हमारे स्टूडियो में बहुत ही बाबरकत खुदा के खादम मौजूद है और आज 2024 का तोहफा आपके लिए लेकर आया है। अभी मैं आपके सामने इस राज को नहीं खोलूंगी क्योंकि मैं आप सबका बहुत ज्यादा दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आपकी तरफ से बहुत अच्छी फीडबैक मुझे मिल रही है और बहुत ज्यादा कमेंट्स आते हैं कि आपका ये पसंदीदा प्रोग्राम है और इसके वसीला से लोग बहुत सी बरकतों को हासिल कर रहे हैं। तो आज भी आपके सामने ऑफर मौजूद है। ये स्क्रीन के ऊपर आप नंबर देख रहे हैं। अगर कोई भी आपकी दुआ या दरखास्त है या आप इस प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आप किंग टेलीविजन की टीम से राब्ता कर सकते हैं। और इसके साथ साथ अब वक्त आ गया कि अपने गेस्ट का आपके साथ तारुफ करवाऊं। तो सबसे पहले खुदा के बंदा नासिर शराजी साहब हमारे साथ मौजूद है। ब्रदर, आपको वेलकम, खुशामदीद करते हैं दी मिरेकल शो के अंदर। थैंक यू वेरी मच। और आज मैं समझती हूँ हमारे लिए बड़े फख्र की बात है क्योंकि आज आप बहुत बड़ा राज जो है वो खोलने वाले हैं आज के प्रोग्राम की वसादत से। थैंक यू सो मच। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। और इसके साथ साथ खुदा के बंदा भाई फरहान अयूब साहब हमारे साथ हैं। आपको भी वेलकम और खुशामदीद करते हैं। और इनके साथ करामत सोहतरा साहब हमारे साथ मौजूद है। ब्रदर, आपको भी वेलकम और खुशामदीद करते हैं। और आइए अपनी आंखें बंद कीजिए। हम खुदा के बंदा भाई फरहान अयूब के साथ मिलकर एक दुआ करेंगे और प्रोग्राम का आगाज करेंगे। Praise God. हम दुआ करेंगे। खुदा जिंदा खुदा Yes, Lord. रहीम बाप आसमानी, नहायत आजी और इनकसारी से तेरे कदमों में हाजिर हैं और तुझे Jesus. मुबारक कहते हैं Hallelujah. क्योंकि तू भला खुदा है Yes, और Jesus. भलाई करना पसंद करता है। खुदावन खुदा कदूस अपने आप को, इस प्रोग्राम को, सिस्टर रेचल को खुदावन Yes, Lord. तेरे हुजूर में लेके आते हैं, मिन्नत करते हैं। खुदावन खुदा पाक रूह, हम तेरी हजूरी और मामूरी मांग लेते हैं। अपने हिकमत और अपने ज़ोर में हमें चलाना। इस पूरे प्रोग्राम को तेरे हाथों में सौंपते हैं। हमारी शुरू से आखिर तक मदद और रहनुमाई करना। जो कुछ बोलें तेरी हजूरी और तेरी मामूरी में से Yes, होकर Lord. बोलें Yes, Lord. और तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने वाले ठहरें। मसीह यीशु के नाम और खून के वसीले से आमीन। आमेन, आमेन। प्रेज द लॉर्ड। खुदा की तारीफ, खुदा की तमजीद करते हैं। हमारे साथ रहिएगा। आज बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ जानने को मिलेगा। और इससे पहले हम खुदा के खादमों की तरफ चले, मैं चाहती हूँ कि जिनके पास खुदा का कलाम मुकद्दस मौजूद है, आइए आज की मरकजी हम आयत देखते हैं। इमसाल की किताब उसका 10वां बाब उसकी 4थी आयत बड़ी खूबसूरती के साथ बयान करती है। जो ढीले हाथ से काम करता है कंगाल हो जाता है, लेकिन मेहनती का हाथ उसे दौलतमंद बना देता है। हालेलुया। आज आप बहुत से राज देखेंगे कि कैसे एक मेहनती के हाथ में बरकत आती है, कैसे आप थोड़े से काम से एक बड़ा काम शुरू कर सकते हैं। तो सबसे पहले खुदा के बंदा पास्टर नासिर शराजी साहब हमारे साथ मौजूद है। ब्रदर, आपको वेलकम, खुशामदीद करते हैं अगेन। और दिल के गहराइयों से हम शुक्रगुजार है कलीसिया पाकिस्तान की तरफ से कि खुदा ने आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल किया। और आज मैं चाहती हूँ, इससे पहले कि मैं ये राज खोलूं, मैं चाहती हूँ कि आप बताएं कि वो कौन सा तोहफा है जो आप कलीसिया पाकिस्तान के लिए लेकर आए पाकिस्तान के अंदर। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच। आज हम आपके दरमियान मौजूद हैं और आपने ये जो सरप्राइज हमने रेडी किया, इसको 2 साल लगे इसको तैयार करने में। और न्यू ईयर पे हमारी जो इसको कोशिश थी लॉन्च करने की, तो हमने दिसंबर में इसको लाहौर में इसका फंक्शन हमने रखा, इसको लॉन्च किया। अच्छा। और अभी हम जो है आपके प्लेटफॉर्म से पूरे पाकिस्तान और पूरी दुनिया में इसको बताने जा रहे हैं। पाकिस्तान की जो जितनी भी हमारी डिनोमिनेशंस हैं, जितने भी पास्टर्स हैं, जितने भी राइटर्स हैं, जी जी। डिफरेंट बिब्लिकल बुक्स जो हैं मौजूद हैं, लेकिन अभी तक पाकिस्तान में जो प्रोफेशनल बुक जो बिब्लिकल बेस्ड हो वो मौजूद नहीं थी। अच्छा। तो इसको हमने जो है जो लॉन्च किया और जिसको लिखा, इसके पीछे एक स्टोरी है जो मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताऊंगा, लेकिन सरप्राइज हम थोड़ा सा डिस्क्लोज कर देते हैं। उसमें ये है कि लास्ट 2021 में मेरे फादर थे जो लाहौर डायसिस चर्च ऑफ पाकिस्तान में उन्होंने 43 ईयर्स सर्व किए। अच्छा। तो ड्यूरिंग हिज लास्ट डेज जब उन्होंने हमारे साथ गुजारे, तो उन्होंने कुछ टाइम जो है अपने रिलेटिव्स और अपनी कलीसिया के साथ विजिट पे गुजारा अ वीक बिफोर। तो जब वापस आए तो उनकी कुछ तबीयत नासाज थी, तो मैं उनके साथ बैठा हुआ, तो उन्होंने कुछ चीज़ें मेरे साथ डिस्कस की। जी जी। तो उन्होंने मुझे कहा कि हमारे पाकिस्तान में
बहुत सारी डिनोमिनेशंस हैं, बहुत सारे चर्च हैं, पास्टर्स हैं, खिदमत का काम बहुत हो रहा है, जी लेकिन कलीसिया के कुछ मसाइल ऐसे हैं जिनका हल जो है वो नहीं निकल रहा। वो मसाइल कौन से हैं? हमारे फाइनेंशियल क्राइसिस हैं, राइट हमारे सोशल मसाइल हैं, हमारे इकोनॉमिकल मसाइल हैं, तो उन पे कोई बात नहीं होती और उन पे कोई हल नहीं हो सकता, या अभी तक कोई इस पे बात नहीं कर रहा। राइट तो उन्होंने मुझसे कहा कि आप इसके बारे में क्या कर सकते हैं। तो उनको पता है कि जी मैं क्योंकि एक प्रोफेशनल था, तो हम लोग लास्ट 10 ईयर से मुख्तलिफ चर्च के साथ, यूथ के साथ इन्वॉल्व होके, तो हम लोग सेशंस लेते थे, बिजनेस मोटिवेशन करते थे, और बच्चों को हम इनकरेज करते हैं कि आप बिज़नेस की तरफ आएँ, जॉब्स ठीक है जॉब्स करें, लेकिन जो है ना बिज़नेस की तरफ सोचें, डू योर ओन बिजनेस। तो उसमें जो है उनके इस सब्जेक्ट से जो है वो जब उनकी वो हम कुरान में सो गए, तो कुछ टाइम के बाद मैंने रियलाइज़ किया कि वो शायद मुझे कुछ सब्जेक्ट दे के गए हैं कि जो है ना वो आपको असाइनमेंट दे के गए Assignment कि दे काका के। तूने ये पूरी करनी है। हाँ जी करनी है। तो वो जब मैंने रियलाइज़ किया तो जो है ये आपके प्लेटफॉर्म पे मैं डिस्क्लोज कर रहा हूँ, क्योंकि हमारे 2-4 इवेंट हो चुके हैं, जी, तो उस जी। पे ये बातें मैंने डिस्कस नहीं की, अच्छा। क्योंकि यहाँ पे मिरेकल्स की बात हो रही है, तो मैंने उस मिरेकल को आपके सामने रखना चाह रहा हूँ कि मैं जब भी सेमिनार करता था तो लोग मुख्तलिफ एस्पेक्ट में बात करते थे, तो जब वो रिलीजियसली बात करते थे तो मेरे पास वो मटेरियल नहीं था, क्योंकि मैंने बाइबल को प्रोफेशनली एक्सप्लोर नहीं किया था। राइट इन दैट टाइम मैंने जो है ना बाइबल को पढ़ा, ओके बाइबल को एक्सप्लोर किया, और जो क्वेश्चंस थे यूथ के और हमारे माशरे के जो मसाइल हैं, उन सब्जेक्ट को मद्देनज़र रखते हुए बाइबल स्टडी की। आई हैव सो मेनी क्वेश्चन, सॉरी अबाउट दैट। मैं आपसे ये भी पूछना चाहती हूँ, जानना चाहती हूँ, आपने कहा कि मैंने बाइबल को खोला, अब कितनी देर तक आपने बाइबल की स्टडी की, डेली आप कितना पढ़ते थे, मैं ये भी जानना चाहती हूँ, ताकि जितने लोग सुन रहे हैं अगर वो भी कुछ सीखना चाहते हैं बाइबल के अंदर से, तो उनके लिए भी बहुत ज़रूरी है कि डेली आप कितनी घंटे जो है, कितने घंटे जो है वो बाइबल की स्टडी कर सकते हैं, तो किस तरह से वो भी अगर किसी बारे के अंदर सीखना चाहते हैं या किसी बारे के अंदर जानना चाहते हैं, तो वो भी खुदा के कलाम का मुतालिया कर सकते हैं। जी थैंक यू वेरी मच, ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है। देखें जो है ना हम लोग जब बाइबल को बुक को खोलते हैं, इस कलाम पाक को खोलते हैं, तो हमें ये नहीं पता होता कि हम किस सब्जेक्ट की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। तो अभी क्योंकि ये डिजिटल दौर है, अगर आप गूगल करें किसी सब्जेक्ट को करें, तो बहुत सारे रेफरेंसेस आपको मिल जाते हैं कि बाइबल इसके बारे में क्या कहती है, ठीक है। तो अगर बाइबल आपके पास मौजूद है ओके, अगर बाइबल मौजूद नहीं है तो मोबाइल हर हाथ में मौजूद है। राइट, ऐसे वी कैन एक्सप्लोर एंड सर्च फ्रॉम द मोबाइल ऑन गूगल के जी इस सब्जेक्ट के बारे में बाइबल क्या कह रही है। इवन दो दे हैव सो मेनी एप्स, सो मैनी ऐप्स, ठीक है। अब डिजिटली हम इस चीज़ को एक्सप्लोर कर सकते हैं और ईजी हो गया, लेकिन फिर भी मुझे जो है ना वो एटलीस्ट डेली जो है 3 से 4 घंटे 5 घंटे, को 2 घंटे सुबह देना, को 2 घंटे रात को देना, ठीक है। उस सब्जेक्ट को जब तक मेरी एक आदत है कि जिस काम को मैं पकड़ता हूँ वो मेरे दिमाग में फिर चलता रहता जब तक कि वो कंप्लीट नहीं होता, ऐसा ही होना चाहिए, ठीक है। तो जब तक वो मैंने बाइबल पढ़ी और इस बुक को कंप्लीट किया, तो वो सारी चीज़ें मेरे साथ कंसिस्टेंटली चल रही थी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जब हमने बनाई, और फिर जो एक सबसे बड़ी सरप्राइज़ मेरे लिए था कि जो चीज़ें मैंने सोशल एस्पेक्ट में पढ़ी, मोटिवेशनल बुक्स में पढ़ी, या जो रिसर्च आ रही है हमारी जी। मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस की वो पढ़ी, तो वही चीज़ें मैंने बाइबल में पढ़ी, वंडरफुल, ठीक है। जैसे एक मैं छोटी सी एक बात बताता हूँ कि जी, मैं जी। अक्सर जो है बच्चों को कहता हूँ कि वो कहते हैं हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, हमारे पास कोई बताने वाला नहीं है, राइट, तो मैं एक चीज़ सजेस्ट करता हूँ कि चूज़ 5 पीपल वाइसली, ठीक है। कि 5 लोग, अब ये इस पर रिसर्च है कि जिन 5 लोगों के दरमियान आप रहते हैं, आप एवरेज वही होते हैं। अब जिस कैटेगरी के लोग आप 5 में रह रहे हैं, जिनमें टाइम स्पेंड कर रहे हैं, वही होंगे। और बाइबल सेम कहती है, वो कहती है कि जो वाइस लोगों के साथ रहेगा वो वाइस बन जाएगा, राइट, ऐसे और जो फूल्स के साथ रहेगा वो फूल बन जाएगा। बिल्कुल। अब ये रिसर्च जो है ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के अभी आ रही है, लेकिन बाइबल ने ऑलरेडी सालों पहले जो है बयान कर दिया। इसी तरह प्रोफेशनल, अभी देखें जैसे हम बात कर रहे हैं वेल्थ के हवाले से, अब इस पे बाइबल की टाइटल वर्स हमने दी है, इट इज़ योर गॉड हु गिव्स यू एबिलिटी टू प्रोड्यूस वेल्थ। अब वेल्थ जो है मनी, फाइनेंस, और उसके बाद वेल्थ की एक बात आती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने बाइबल से एक्सप्लोर की
اور بائبل، یہ ساری چیزیں ہم نے اس بک میں لکھ دی. تو ہم لوگ جو ہے نا اس ساری چیز کو اب خادمین کے ساتھ ڈسکس کر رہے ہیں، یوتھ کے ساتھ ڈسکس کر رہے ہیں کہ اس کو پڑھیں، کیونکہ آج جو ٹائم ہے، آج کی جو سچویشن ہے، جو آج کے کرائسس ہیں، یہ ہمارے لیے بہت بڑی ہیلپ فل ہے. کیونکہ ہم اب اس میں ایک ٹیگ لائن دیکھیں گے، ہم لوگ اس کو کیمرے پہ دکھا دیتے ہیں. بالکل بالکل، میں چاہتی ہوں آپ بلکہ پورا اس کے بارے میں بتائیں. یہ بک ہے، اس میں جو ٹیگ لائن جو لکھی ہے وہ a neglected way to glorify God. ہم خدا کو گلوریفائی کرنے کے لیے ڈفرینٹ کام کر رہے ہیں، لیکن آئی بلیو آل دیٹ کہ اگر ہم بزنس کو اپنی قوم کے اندر، اپنے لوگوں کے اندر اور اپنے خادمین کے اندر، ایون میں یہ سمجھتا ہوں کہ جی ہمارے خادمین جو سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ ڈپینڈنٹ ہیں صرف چندے کے اوپر، تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ آج بڑی اپرچونیٹی، ڈیجیٹلی بزنس بڑے اچھے بزنس ہیں، وہ سیکھ کے گھر بیٹھ کے کر سکتے ہیں اگر وہ انوالو نہیں ہونا چاہتے. تو ہم وہ جو اب ہمارا جو پینل ہے، ہماری جو ٹیم ہے، ہم لوگ کیا کر رہے ہیں؟ بزنس اینڈ مشن ہے کیا؟ ٹھیک ہے، بزنس اینڈ مشن دیکھیں، بزنس کا پرپز ہے، پرائمرلی پرپز جو ہم دیکھتے ہیں وہ ارننگ پروفٹ. اب بزنس اینڈ مشن کیا ہے؟ پروفٹ ود پرپز. وہ پرپز کیا ہے کہ ہم انڈیویجولس کو اور سوسائٹی کو کس طرح ٹرانسفارم کر سکتے ہیں. ٹرانسفارم مطلب کہ ہم ان کی جو پرابلمس ہیں، چاہے ان کے سوشل پرابلمس ہیں، چاہے اکنامک پرابلمس ہیں، اور ایون اسپرچول پرابلمس ہیں، ان کو الائن کر کے ان کو ٹرانسفارم کریں، ان کو فیسیلیٹیٹ کریں اور ان کو اپلفٹ کریں. ٹھیک، اس کی کچھ ایگزامپلس ہم آپ کو دے دیتے ہیں. جیسے آپ لوگ میڈیکل کیمپس ارینج کرتے ہیں. جی بالکل. ٹھیک ہے، ہم نے اسپرٹ فاؤنڈیشن کے نام سے ایک آرگنائزیشن بنائی. ہم کسی سے کوئی فنڈ نہیں لے رہے. اچھا. ہم لوگ اپنے بزنسز سے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اور ڈفرینٹ ریموٹ ایریاز میں جا کے اپنی پوری ٹیم کے ساتھ، ڈاکٹرز کے ساتھ، نرسز کے ساتھ، کیئر گیورز کے ساتھ، ہم لوگ پوری ٹیم کو ساتھ لے جا کے، تو ہم لوگ ایون ہم نے جو جڑا والا میں جو واقعہ، ہم نے 3 دن وہاں پہ کیمپ لگایا 3 ٹائم. ٹھیک ہے، ہم لوگ مختلف بھٹوں پہ یا ایسے انڈر پریویلیج ایریاز جہاں پہ وہ فیسلٹیز نہیں ہیں، تو ہم لوگ وہاں پہ پرووائڈ کرتے ہیں. اور ہم ایک ایگزامپل ہیں کہ ہم لوگ کوئی فنڈنگ نہیں لے رہے. So it's mean you earned the money and you saw in a God kingdom. Definitely. تو میرا یہ سوال ہے کہ بہت سارے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ جو پاسبان ہے وہ خالی خدمت ہی کر سکتا ہے، وہ بزنس نہیں کر سکتا. تو آپ کے خیال میں کیا یہ درست ہے؟ کیونکہ آپ نے کہا کہ یہ خدا کا مکاشفہ جو ہے وہ خدا نے آپ کو دیا ہے، اور بائبل کے اندر سے ہر ایک آیت، ہر ایک حوالہ جات جو ہے وہ آپ نے اس بک کے اندر جو ہے وہ مینشن کیا ہے. تو میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ آیا ایک جو پاسبان ہے وہ کس طرح سے جو ہے وہ ساتھ محنت کر سکتا ہے، اور ساتھ میں پاسبانی بھی کرے اور ساتھ میں بزنس بھی کرے، اور جتنا وہ پیسہ کمائے وہ خدا کی بادشاہی کے اندر اور روحوں کو جیتنے کے لیے لگائے. دیکھیں، ہم لوگ ایز کرسچن جو ہے فالوور ہیں جیسس کرائسٹ. آپ یہ دیکھیں، جو انہوں نے لوگ چوز کیے وہ اسکیلڈ تھے، اور وہ لوگ اپنا کام کر رہے تھے، اور اپنا کام کرتے ہوئے انہوں نے خدمت جاری رکھی نا. اٹس اے بگیسٹ ایگزامپل، پریکٹیکل ایگزامپل بائبل میں موجود ہے. ٹھیک ہے. دوسرا دیکھیں، جو میں پرسنلی، آپ کیونکہ ایک بہت بڑے پلیٹ فارم سے ہیں اور آپ کے ساتھ بہت سارے خادمین جڑے ہوئے ہیں، ہماری بات میں اثر تب ہوگا جب ہم گیورز ہوں گے. یس رائٹ. ٹھیک ہے، ہماری بات میں، ہماری پرسنالٹی میں اثر تب آئے گا جب ہم لوگوں کو امپاور کریں گے. اور وہ چیزیں ضروری نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ہم صرف پیسے کے ساتھ کنٹریبیوٹ نہیں کر سکتے. ہم اپنی تمام بلیسنگز، ہمارا اچھا بولنا ایک بلیسنگ ہے، ہمارا جو جتنے بھی کنڈکٹ ہمارے ہیں، ہم لوگ اس کو ڈسٹریبیوٹ کر سکتے ہیں، کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. خادمین اس ٹائم پہ دیکھیں، بائبل کی بڑی خوبصورت ورس ہے کہ جو اپنے خاندان اور ریلیٹیوز کو پرووائڈ نہیں کر سکتا، بہتر پرووائڈ نہیں کر سکتا، وہ بے ایمان سے بدتر ہے. اب ایماندار وہ جو ہم سمجھتے ہیں کہ ایماندار ہے اور وہ خدمت کر رہا ہے. بائبل کہتی ہے کہ اگر وہ اپنے خاندان اور ریلیٹیوز کی ہیلپ نہیں کر پا رہا، ان کو بہتر زندگی نہیں دے پا رہا، تو پھر وہ بے ایمان سے بدتر ہے. تو پھر خدمت کا تو مطلب ختم ہو گئی. ٹھیک ہے. تو دیٹس وائی یہ ضروری ہے کہ ہم پہلے اپنے آپ کو اسٹیبلش کریں، اور پھر ہم خدا کے لوگوں کو اسٹیبلش کریں، پھر ہم بہتر کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. ہم لوگ خادمین میں، کیونکہ میرے ڈیڈی نے 43 ایئر سرو کیے، اور میں نے ان سے سیکھا. انہوں نے پیسے کو، چندے کو امپورٹنس نہیں دی.
انہوں نے خدمت کو مجھے کئی مرتبہ نا جو جب میں پروفیشنلی اپنی چیزوں میں گیا تو بہت ساروں نے کہا کہ آپ جو ہے پاسٹر بن جائیں. اچھا. تو میرے والد صاحب کہتے تھے کہ بیٹے یہ خدمت ہے, یہ پروفیشن نہیں ہے, یو آر اے پروفیشنل پرسن. اگر تو خدمت ہے یہ اس پروفیشنلزم کو, اب میں نے اس سٹیج پہ آ کے شاید خدا نے یہ کام دینا تھا, میں نے پروفیشن کو اور فیتھ کو انٹیگریٹ کر دیا ہے اس بک کے ساتھ کہ ہم جو ہے ایز پروفیشنل بھی خدا کی خدمت کر سکتے ہیں, اور وہ چیزیں جو اگنور ہوئی ہیں ہم ان کو ایجوکیٹ کر سکتے ہیں. اور یہ شاید یہ جتنا سفر میں نے گزارا پروفیشنلزم میں, شاید آج جہاں پہ میں کھڑا ہوں شاید خدا نے یہی کام جو ہے نا جو مجھ سے لینا تھا اپنی لوگوں کے لیے, اپنی کلیسیا کے لیے, اور ہم لوگ اس کو فلرش کر. اور میں بڑا اس پہ انڈوز کرتا ہوں کہ خادمین کو سکلز سیکھنے چاہیے. اب ایک چیز میں خادمین کے حوالے سے کہتا ہوں کہ ان کو بیسٹ کمیونیکیٹر ہونا چاہیے, یہ سکل ہے, اور وہ سکل جو ہے ہمارے خادمین میں بہت ساروں میں نہیں ہے. بیسٹ ٹاک بھی ہونی چاہیے. ٹھیک. تو یہ ساری چیز اسکلز ہے نا, تو ہم یہ اسکلز سیکھیں اور سکھائیں. اسی طرح سے کچھ اسکل بیسٹ اسٹڈی بھی ہونی چاہیے. اب جو لمیٹڈ دیکھیں ہم نے جو بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم راز کھول نہیں سکتے, بہت ساری چیزیں. اب دیکھیں میں ایک چیز جو ہے نا شاید اس میں میں ضروری سمجھتا ہوں یہاں پہ بات کرتا ہوں, اس میں منی اینڈ بزنس کا ایک میں نے اس میں چیپٹر ڈالا. اور میں نے خود سنا, میرے بھائیوں نے بھی سنا ہوگا, جو سننے والے ہمارے ناظرین انہوں نے بھی سنا ہوگا چرچ میں پیسے کے بارے میں کہا جاتا ہے منی از روٹ آف ایول. ہاں جی. ایکچولی یہ کانٹیکسٹ ہے ہی نہیں. کانٹیکسٹ میں بات ہے لو آف منی از روٹ آف ایول. اب لو آف منی کو ایکسپلین نہیں کیا جا رہا. جب ایکسپلین نہیں کیا جا رہا تو یہ جو بول رہا ہے, جو سکھا رہا ہے, اس کے لیے بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ لوگ سننے والے کیا سیکھ رہے ہیں. دیکھیں ہم لوگ کہتے ہیں کہ لرن سے ان لرن کرنا بہت مشکل ہے, یعنی کہ لرننگ جو ہے نا وہ آسان ہے, ان لرن کرنا بہت مشکل ہے. اب لوگوں نے جو سیکھ لیا کہ خدا کی بادشاہی میں دولت مند کا داخل ہونا بہت مشکل ہے, اب یہ تو بلیسنگ ہے. وہ خود کہہ رہے ہیں کہ جی میں تمہیں ابیلٹیز دے رہا ہوں پروڈیوس کرنے کی ویلتھ, اور وہ جب وہ دے رہا ہے تو پھر دولت کیسے ہوگی. ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر انفیئر مینز سے دولت آ رہی ہے تو وہ غلط ہے, لیکن اگر جو خدا نے آپ کو ابیلٹیز دی ہیں اور آپ وہ ابیلٹیز کے تھرو دولت کما رہے ہیں اور اس دولت کے ذریعے آپ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں اپنی لوگوں میں, لوگوں کو اپ لفٹ کرنے میں آپ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, تو اٹس اے بلیسنگ. اور یہی ہمارا میسج ہے کہ ہم لوگ جو بھی کما رہے ہیں ہم لوگ بزنس کریں, اور ایون اگر ہم لوگ جاب بھی کر رہے ہیں تو دین بھی ہم کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. ہم اپنے لوگوں کو سکھا سکتے ہیں, ایک ڈائریکشن پہ لا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ایک اسی بک میں ایک میسج ہے, ایک چیپٹر ہے امپاورنگ پریئرز. اب ہم آپ کے پاس بھی لوگ آتے ہوں گے دعا کر, اب دعا میں آپ اس چیز کو انڈوز کریں کہ لوگ مانگتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے دعا کریں, یہ ہو جائے, ٹھیک ہے, اور آپ سے دعا کر کے وہ گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں, بالکل ایسے, اور وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ سسٹر ریچل نے دعا کر دی تھی اور اب جو ہے نا جی ہمیں بیٹھے بیٹھائے سارا کچھ مل جانا, ٹھیک ہے. تو اس طرح نہیں ہے. بائبل کی بڑی خوبصورت ورس ہے, اس میں بائبل میں لکھا ہے کہ مانگو گے دیا جائے گا. اب مانگنا دعا ہے, ڈھونڈو گے تو پاؤ گے. ڈھونڈنا کیا ہے؟ ایفرٹس, ایکسپلوریشن. آپ ایکسپلور کریں گے نا, اب دروازہ کھٹکھٹاؤ گے کھولا جائے گا. جب ایکسپلور کر رہے ہیں تو اپرچونٹی نوک کر رہے ہیں. جب اپرچونٹی نوک کر رہے ہیں, وہ کہتا ہے جی جب مانگو گے اس کے لیے ایفرٹ کرو گے تو تیرے لیے اپرچونٹی کھول دی جائے گی. لیکن صرف مانگ کے اگر ہم کھڑے ہو جائیں گے تو وہ جو ہے وہ جو آپ نا وہ ایک فیز پورا نہیں کر رہے. جہاں سے چیز آپ کو ملنی ہے وہ چیز آپ پورا نہیں کر رہے, تو اس لیے دعائیں پوری نہیں ہوتی. اس چیپٹر میں ہم نے دعاؤں کو امپاور کرنے کے لیے کہا ہے کہ جو بھی لوگ دعائیں کر رہے ہیں وہ ساتھ ڈائریکشن بھی دیں, ساتھ گائیڈ لائن بھی دیں کہ ہم نے دعا کر دی ہے, اب یہ تیرے کام کرنے کے حصے میں آتا ہے, یہ آپ لوگ کریں تو خداوند آپ کو سرفراز کرے گا, اور خداوند جو آپ کو چاہتے ہیں خداوند آپ کو دے گا.
वंडरफुल Thank वंडरफुल, you. बहुत अच्छी बात है। और अभी बहुत कुछ जानने वाला बाकी है। आज हमारे हाथ एक बहुत बड़ा राज लग चुका है कि किस तरह से हम बाइबल के अंदर से जान सकते हैं कि कैसे हम पैसा जो है वो कमा सकते हैं। और मैं आपको बताना चाहती हूँ कि पैसे के बगैर ना तो घर इज्जत होती है ना बाहर इज्जत होती है। अगर आप इज्जत चाहते हैं कि घर में भी आपकी इज्जत हो, बाहर भी इज्जत हो, तो जरूर आप इस किताब को पढ़ें और फिर आपको समझ आएगी कि कैसे आप अपने हाथ से जो है वो दौलत कमा सकते हैं। और बाइबल भी कहती है कि मेहनती के हाथ में क्या है, बरकत है। तो आइए इसके साथ हम ब्रेक पे चलेंगे। ब्रेक के बाद और भी बहुत सारी बातें करेंगे। कीप वॉचिंग द मिरेकल प्रोग्राम। वेलकम बैक आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं दी मेडिकल प्रोग्राम। एक बार फिर आपको खुशामदीद करते हैं, वेलकम करते हैं जिन लोगों ने अभी अभी हमें ज्वाइन किया है। आज बहुत बड़ा एक राज यहाँ पर खुलने वाला है, बल्कि खुल चुका है। आज हमारे पास एक किताब जो है वो हमारे हाथ में लग चुकी है, जिसके अंदर आप जान सकते हैं कि ये बाइबल मुकद्दस से तमाम आयात को लेकर एक बहुत बड़ा मकाशफा जो है वो हमारे लिए जो है वो दिया गया है कि किस तरह से आप जान सकते हैं कि बाइबल हमें बताती है, बाइबल हमें तरबियत देती है, बाइबल तनबीह करती है कि हमें जो है वो मेहनत करनी चाहिए, बिजनेस करना चाहिए, काम करना चाहिए। और जब आप काम करेंगे तो खुदा उस काम में जो है वो बरकत डालेगा। और जिस तरह से खुदा के कलाम में लिखा है कि वो कभी भी किसी को तन्हा नहीं छोड़ता, कभी किसी को भूखा भी नहीं रहने देता, और कभी किसी को नंगा भी नहीं रहने देता, और कभी किसी को बेघर भी नहीं रहने देता। तो ये तब ही होता है जब खुदा अपनी बरकत आपके ऊपर नाजिल करता है और आपको दौलत से माला माल करता है और आपको वो सराब करता है, बरकतें देता है। फिर जब आप सराब होते हैं तो फिर बाइबल कहती है जो दूसरों को सराब करता है खुदा उसे और सराब करता जाता है। तो आज हमारे साथ प्यारे भाई नासिर साहब की टीम भी मौजूद है, फरहाद अयूब साहब हमारे साथ मौजूद है। आपसे ये जानना चाहती हूँ कि आप कलीसिया पाकिस्तान के अंदर रहते हुए कौन सी खिदमत जो है वो आज के दौर में सर अंजाम दे रहे हैं? जी बहुत शुक्रिया सिस्टर जी, मैं शुक्रगुजार हूँ इस प्लेटफॉर्म के लिए और आपका भी। और बिज़नेस एज ए मिशन को जो है वो शाहिद साहब ने बहुत अच्छी तरह एक्सप्लेन किया है। जी। लेकिन क्योंकि दूसरा पार्ट भी है तो उसको मैं एक्सप्लेन करना चाहूँगा, क्योंकि अच्छा। लाहौर चैप्टर को मैं लीड करता हूँ यहाँ अच्छा। पे। तो स्पिरिट ग्रुप पाकिस्तान हमारा जो ग्रुप है उसका नाम है स्पिरिट ग्रुप पाकिस्तान। उसमें लीड हमें करते हैं जनाब नासिर शाजी साहब, फिर मैं हूँ यानी फरहान अयूब, करामत सोत्रा साहब हैं, जी। रिजवान इकबाल साहब और रशीद आसिफ साहब हैं। अच्छा। हम सब लोग जो हैं वो अपने अपने बिजनेसेस करते हैं जी, और उन्हीं बिजनेसेस में से निकाल के हम कलीसिया पाकिस्तान के लिए सर्व करते हैं। अब हम करते क्या हैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करते मैं ये जानना चाह रही हूँ कि आप क्या बिजनेस, पहले तो आप मुझे अपने पर्सनल बारे में बताएं कि आप पर्सनल क्या बिजनेस करते हैं। मैं बताता हूँ जी। मॉडल टाउन बैंक स्क्वायर मार्केट में हमारा ऑफिस है द स्पिरिट होम नर्सिंग केयर सर्विसेज के नाम से। उसके साथ साथ स्पिरिट ट्रेडिंग कंपनी है जी, और उसके साथ स्पिरिट फाउंडेशन का जिक्र शायद साहब ने किया। स्पिरिट फाउंडेशन है, और रिसेंटली हमने ओपनिंग की है स्पिरिट सीनियर्स होम की। अच्छा। जहाँ पे हम जो हमारे एल्डरी लोग हैं उनको हम सर्व करेंगे। अब अच्छा, बहुत सारे मेरे जैसे लोग बेचारे अनपढ़ भी हो सकते हैं, जैसे आपने कहा जी एल्डरी ओल्ड लोग हो सकते हैं। किस तरह के ओल्ड लोग, किस तरह के लोगों के लिए ऑप्शन है? अगर कोई फॉर एग्जांपल सुन रहा है, प्रोग्राम देख रहा है, तो वो लेके आना चाहता है आपके ओल्ड हाउस के अंदर, जी। तो किस तरह के लोग जो है वो रहते हैं आपके उधर? ठीक है, ओल्ड होम को थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। ओल्ड होम में एक्चुअली कैटेगरी जो है वो चैरिटी बेस भी है और प्राइवेट भी है। अब जो चैरिटी बेस है उसमें हमने 6 बेड मुख्तस किए हैं जी, जिसको हम फ्री ऑफ कॉस्ट सर्व करेंगे। उसमें उनका मील होगा, खाना पीना होगा टोटल, उनकी लॉन्ड्री होगी, और उनके लिए केयर टेकर्स जो हैं वहाँ पे मौजूद होंगे। ठीक है। उसके बाद है प्राइवेट साइड। प्राइवेट साइड में है जी एक जनरल वार्ड है, उसके साथ सेमी प्राइवेट है और फिर प्राइवेट है। इनके अलग अलग चार्जेस हैं। जो फैमिलीज अफोर्ड कर सकती हैं वो प्राइवेट अपॉर्चुनिटी अवेल कर सकती हैं, जो अफोर्ड नहीं कर सकते वो चैरिटी बेस जो है वो अवेल कर सकते हैं। इसके साथ साथ हमने इसको कोलैबोरेट कर दिया नर्सिंग होम के साथ भी।
اب کچھ لوگ ہوتے ہیں جو آؤٹ آف سٹی ہوتے ہیں، آؤٹ آف سٹی سے آتے ہیں لاہور میں اپنا علاج کروانے، تو ڈاکٹر ان کو ٹائم دے دیتا ہے جی آپ 4-5 دن، ہفتہ 10 دن یہاں پہ رہیں، اچھا ٹھیک ہے، میں دوبارہ آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں. تو ہم نے ان کے لیے بھی وہاں پہ اپرچونٹی جو ہے وہ 6 بیڈ کی کریٹ کر دی ہے. میڈیکل بیڈز وہاں پہ لگائے گئے ہیں اچھا تاکہ وہ اپنا پیشنٹ لا کے وہاں پہ رکھ سکتے ہیں. 2-4 دن، 5 دن، 6 دن، جتنا بھی وہ رہنا چاہتے ہیں وہاں پہ رہیں. ان کے پیشنٹ کو ایسے ہی ٹریٹ کیا جائے گا، ایسے ہی سرو کیا جائے گا جس طرح ہاسپٹل میں سرو کرتے ہیں. تو ان کے چارجز ہیں وہ جو پے کریں گے ہاں جی، اس کے چارجز ہوتے ہیں جی، وہ پے کرتے ہیں. چارجز صرف نہیں ہیں تو وہ چیریٹی سائڈ کے نہیں ہیں، باقی دونوں سائڈس کے جو ہیں وہ چارجز ہیں. اور اولڈ ہوم ہمارا ہے چنگی امر سدو پہ ہے، ایک گلشن احباب سوسائٹی ہے، وہاں پہ بیس کرتا ہے جی، اور وہیں سے آپریٹ ہوتا ہے. اور ہیڈ آفس جو ہے یہ سی بلاک ماڈل ٹاؤن کا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ٹریڈنگ کمپنیز ہیں ہماری، اسپرٹ ٹریڈنگ کمپنی ہے، کلاؤڈ ٹریڈنگ کمپنی ہے، اور اب ہم اوپن کرنے جا رہے ہیں گریس ٹریڈنگ کمپنی. ونڈرفل. اور اچھا، اس میں جو بیس تھنک میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ کیسے آپ کو یہ ویژن ملا، کہاں سے یہ رویا آپ کو ملی اولڈ ہاؤس کی؟ اچھا، یہ یہ بھی میرے خیال میں اس طرح سے آئی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں. شازی صاحب سے جو ہے میری ملاقات آج سے جب میں لاہور شفٹ ہوا تھا، میں ایکچولی کراچی سے شفٹ ہوا ہوں یہاں پہ. اور جب ہماری ملاقات سر 2013 یا 2014 میں ہوئی، 2014 جو 2014 سے جب سے ہم ناصر شاہی صاحب کے ساتھ جڑے ہیں، تو یہ جو لوگوں کی سرونگ سائڈ ہے نا، یہ ہمارے لیے اوپن ہوئی ہے. یعنی کہ ہم نے اس طرح سوچنا شروع کیا ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ کمال یا اپنی فیملی پہ سرو کر دیا. کوشش یہ ہوتی تھی کہ فیملی کو جتنا کمفرٹ کر سکتے ہیں کمفرٹ کریں، اور دوسرا کوئی اگر کھاتا ہے کھائے، نہیں کھاتا نہ کھائے، وہ بھی تو محنت کر سکتا ہے نا. یہ سوچ تھی ہماری، تھاٹ ہوتی ہے. لیکن ٹرانسفارمنگ تب سے شروع ہوئی ہے جب سے شراجی صاحب ہمارے ساتھ جڑے ہیں. اور تب سے آپ یقین مانیں کہ جب سے ہم نے دینا شروع کیا ہے، ہمیں دگنا ملنا شروع ہو گیا، ہمیں دگنا ملنا شروع ہو گیا. اور ہم نے اس چیز کو بہت مضبوطی سے تھام لیا کہ جتنا آپ خداوند کے لیے سرو کرو گے، خداوند اتنی آپ کے لیے اپرچونٹیز کریٹ کرتا ہے. تو یہ ہم خداوند کی شکر گزار ہیں کہ ہم شاہد صاحب کو اپنا جو ہے مینٹور مانتے ہیں جی، مینٹور ہیں ہمارے، اور پوری ٹیم کو لیڈ کرتے ہیں. نہیں مانتے نہیں، یہ ہے بھی ہیں. ہاں جی، ہیں جی بے شک ہیں، ہمارے مینٹور ہیں اور گائیڈر بھی ہیں، اور بزنس کنسلٹنٹ بھی ہمارے یہی ہیں. جتنے بھی بزنس بھی چل رہے ہیں ان سب کی کنسلٹیشن جو ہے وہ شاہی صاحب کے پاس ہے. چاہے وہ ابھی گریس ٹریڈنگ کمپنی سے ہم انٹرنیشنلی بھی بزنس کرنے لگے ہیں، تو اس کی بھی کنسلٹیشن ٹوٹل جو ہے وہ ناصر شاہی صاحب کی طرف سے ہے. تو اب جی میرا سوال پھر وہی رہ گیا ہے کہ یہ رویا آپ کو کیسے ملی؟ آپ کی ساری ٹیم کو کس طرح سے، مطلب کہ آپ لوگوں نے آغاز کیا کیسے، کس تھاٹ سے پاکستان میں رہتے ہوئے؟ سم ٹائم کسی کو انسان دیکھتا ہے تو ایک دم سے جو ہے نا دل انسان کا ہل جاتا ہے، اور انسان کہتا ہے یار میں نے کچھ کرنا ہے. تو کیسے آپ لوگوں نے شروع کیا؟ اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کرتا ہوں. میں ایکسپلین اس طرح کرتا ہوں کہ جب ہم نے اپنے بزنس کرنے شروع کیے نا، تو پہلے ہم بھی جابس کرتے تھے، جابس کرتے ہوئے آگے آئے ہیں، پھر بزنس سٹارٹ کیے. تو جو نوجوان ہیں نا ہمارے، وہ اعتراض کرتے ہیں کہ ہمارے پاس اپرچونٹیز نہیں ہیں. ہم ایجوکیشن تو کمپلیٹ کر لیتے ہیں لیکن ہمارے پاس اپرچونٹی نہیں ہے کہ ہمیں جاب نہیں ملتی. ہم کاروبار کرتے ہیں تو ہمارا کاروبار نہیں چلتا. بالکل ایسے ہی. اب ہم نے جو ہے یہ سیکھا کہ اگر ہم پراسپر ہو سکتے ہیں تو دوسرے کیوں نہیں ہو سکتے. تو ہم نے اس پہ کام کا آغاز کیا. سب سے پہلے ہم نے کرسچن اپرچونٹی کلب کے نام سے ایک فیس بک پیج کریٹ کیا، اور وہاں پہ ہم نے کرسچن یوتھ کو جو ہے الائن کیا اور ان کو آئیڈیاز دینے شروع کیے بزنسز کے. اور ہم نے کچھ لوگوں کو بزنسز جو ہیں اسٹارٹ کروائے بھی ہوئے ہیں. اس میں ہماری بھی انویسٹمنٹس ہیں، لیکن ان کی میجر انویسٹمنٹ جو ہے وہ ان کی ہوتی ہے. ہم نے ان کو الائن کیا، اور وہاں سے ہم نے ان کو موٹیویٹ کرنا شروع کیا کہ ہم نہیں کہتے کہ آپ اپنی نوکریاں چھوڑ دیں. ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ آپ چھوٹی چھوٹی انویسٹمنٹس کریں، چھوٹے چھوٹے سیٹ اپس اپنے اسٹارٹ کریں، تاکہ وہ اگلے 2-4 سال میں 5 سال میں وہ اتنا گرو کر جائیں
کہ آپ کو نوکری کی ضرورت نہ رہے. اسٹیبل ہو جائے. ہاں جی, آپ اپنی جو نوکری ہے, آپ کی جو جاب ہے, اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنا ایک بزنس کریں. بزنس آپ کے پاس آئیڈیا نہیں ہے, ہم آئیڈیا دیتے ہیں آپ کو. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ مارکیٹ میں آپ کو ہرڈلز ہیں, تو ہم مارکیٹ میں موجود ہیں. ہماری ٹریڈنگ کمپنیز ہیں, ہماری جو پروڈکٹس ہیں وہ مارکیٹ میں ہیں. ہم آپ کی پروڈکٹ کو بھی اپنے ساتھ جو ہے وہ مارکیٹ میں لے کے جائیں گے. آپ کے لیے کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی. بہت خوبصورت باتیں کری تھی, اور مجھے تو بہت کچھ جاننے کو مل رہا ہے کہ کیسے ہم بزنس کا آغاز کر سکتے ہیں. تو بھائی کرامت سوترا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جس طرح سے بردر بتا رہے تھے کہ بہت ساری ہماری کمپنیاں ہیں, تو جو عام شخص اس وقت ہو سکتا ہے کہ لاہور سے دیکھ رہا ہو یا لاہور کے باہر سے دیکھ رہے ہو, تو میں جاننا یہ چاہتی ہوں آپ کی ساری ٹیم سے, اور آپ سے میرا سوال ہے کہ اگر کوئی آپ سے رابطہ کرتا ہے کہ میں بزنس شروع کرنا چاہتا ہوں, مجھے اس کا طریقہ نہیں پتا, تو کیا آپ سے وہ رابطہ کر سکتے ہیں؟ جی ضرور رابطہ کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ نے سوال بھی وہی کر دیا ہے جو میری فیلڈ ہے. کیونکہ میرا بزنس جو ہے وہ ٹریڈنگ کا ہے, اور ایک میں ایز اے پرنسپل اسکول چلا رہا ہوں. پہلے میں ایز اے ٹیچر تھا, بعد میں شاہی صاحب سے ملاقات ہوئی آج سے 18 سال پہلے, تو یہ میرے رول ماڈل ہیں. انہوں نے پھر آہستہ آہستہ مجھے موٹیویٹ کیا کہ نہیں, کب تک ٹیچنگ کریں گے. تو پھر میں نے اپنا اسکول بنایا. اب خدا کا شکر ہے بڑی اچھی ارننگ ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں نے جب فیل کیا کہ نہیں, اسکول کے علاوہ بھی 2 بجے کی, انہوں نے مجھے کہا کہ 2 بجے کے بعد کیا کرتے ہو. میں نے کہا کچھ بھی نہیں. انہوں نے کہا چھوڑو سارے کام, 2 بجے کے بعد بھی بزنس کرو, کام کرو. پھر میں نے ٹریڈنگ کا کام شروع کیا. ان کی اگر کوئی رابطہ کرنا چاہتا ہے, کہاں پر آپ سے رابطہ کر سکتا ہے؟ فیس بک پہ یا یوٹیوب کے اوپر آپ کا چینل ہے, کیسے وہ آپ تک رسائی کر سکتے ہیں؟ اس کا جواب میں دینا چاہوں گا, کیونکہ یہ لاہور چیپٹر سے بات ہو رہی ہے. تو موبائل نمبرز ہیں ہمارے, آپ ان پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اگر فزیکلی ملنا ہے تو ماڈل ٹاؤن سی بلاک میں بینک اسکوائر مارکیٹ ہے, وہاں پہ 25C ہمارا آفس ہے, اور ہمارے بورڈز وہاں پہ لگے ہوئے ہیں اسپرٹ نرسنگ کیئر کے نام سے. لیکن آپریٹ ہم اوور آل پورے پاکستان سے وہیں سے کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ساری چیزیں الائن وہیں سے ہو رہی ہوتی ہیں. اگر کوئی نیا سیٹ اپ شروع ہو رہا ہے تو وہیں سے ہو رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور اگر کسی نے رابطہ کرنا ہے تو فون نمبر ہم ضرور دیں گے. فون نمبر جو ہیں وہ ہمارے آپ اسکرین پہ چلا دیجیے گا ان کو. بالکل, آپ دے دیجیے گا, ہم ڈسپلے کر دیں گے. ہاں جی بالکل. تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس آئیڈیا ہے تو آپ آئیڈیا کے ساتھ ہمارے پاس آئیں. اگر آپ کے پاس آئیڈیا نہیں ہے اور صرف انویسٹمنٹ ہے, اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ اچھا بزنس کریں, تو ہم آپ کو آئیڈیا بھی دیں گے اور بزنس کو آگے بڑھانے میں مدد بھی دیں گے. ایسا نہیں ہے کہ ہم آپ کے انویسٹمنٹ لگا کے تو پیچھے ہٹ جائیں گے, ایسا کچھ نہیں ہوگا. ہم اینڈ تک آپ کے ساتھ رہیں گے, جب تک کہ ہم یہ نہیں سمجھیں گے کہ آپ خود سے اپنا بزنس جو ہے وہ رن کرنا شروع کر سکتے ہیں. آپ میں اتنی ایبلٹیز آ گئی ہیں, آپ میں اتنی کیپیبلٹیز ہیں کہ آپ وہ تمام چیزیں ہینڈل کر سکتے ہیں جو مارکیٹ میں ہو رہی ہیں. تو پھر اس کے بعد ہم سٹیپ بیک جائیں گے. ادروائز تب تک ہم آپ کے ساتھ ہی رہیں گے, آپ کا پیسہ ڈوبے گا نہیں, یہ ہم گارنٹی کرتے ہیں. اور اگر کسی کو یہ لگے کہ وہ بزنس میں پیسہ لگا کے اور اس کا بزنس رن نہیں ہو رہا اس کے مطابق, اور وہ چل نہیں رہا, تو وہ اپنی انویسٹمنٹ لے کے پیچھے ہٹ سکتا ہے. بزنس ایز اٹ از ہم آگے لے کے چلیں گے. انویسٹمنٹ ان کی کہیں نہیں جائے گی, یہ گارنٹی ہے. ونڈرفل, بہت خوبصورتی کے ساتھ آپ سن رہے تھے. اور یقیناً ایسا سم ٹائم ہو جاتا ہے. ایک دفعہ ایک شخص ہمارے پاس آیا تو پاسٹر جان سے کہنے لگا کہ پاسٹر میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے نوکری دے دیں. تو پاسٹر جان نے اسے کہا کہ تجھے میں 1 ہفتہ دیتا ہوں, تو سوچ لے تو نے نوکری کرنی ہے یا میں تجھے ایک رکشہ لے دیتا ہوں, تو رکشہ لے لے اور اس سے جو ہے وہ ارن کرنا شروع کر دے. اب 1 ہفتے کے بعد وہ دوبارہ شخص آیا اور کہنے لگا پاس صاحب رکشہ رہن دو تے تسی مینوں نا نوکری دے دو ڈرائیونگ دی. تے پاس صاحب نے کیا کہ وہ دی تنخواہ کنی کو ہوئے گی, زیادہ تو زیادہ 25,000 ہوئے گی, 30,000 ہوئے گی, 35,000 ہوئے گی. تے رکشہ تیرے کول ہے, تو دن نو بھی چلائی, رات نو بھی چلائی, دوپہر نو بھی چلائی, جنہ مرضی ارن کری. لیکن اس کی سوچ یہ تھی کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے نوکری دے دے. تو سم ٹائم بھائی ناصر بہت سارے لوگوں کی یہ تھاٹ ہوتی ہے کہ یار اپنی بزنس تو بہتر ہے کہ اسی نوکری کریے, کہ صبح نو گئے تے شام نو آ گئے تے وہی مہینے دا جڑا نا 30,000 مل گیا, 35,000 مل گیا, 40,000 مل گیا, دیٹس اٹ. تو میں سمجھتی ہوں کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر فار ایگزامپل کوئی آپ کے پاس آتا ہے بزنس کے لیے, تو کیا آپ بھی اس کے اندر انویسٹمنٹ کرتے ہیں یا صرف پورا کا پورا جو ہے اگر کوئی بزنس سٹارٹ کرنا چاہتا ہے تو وہی اپنا جو ہے وہ کر سکتا ہے اس کے؟ سسٹر جی دیکھیں, اس میں بزنس جو ہے نا
یہ سکلز ہیں. ہم لوگ جب کوئی آتا ہے نا تو یہ ایسے نہیں ہے کہ کوئی بھی آئے کوئی بھی بزنس اسٹارٹ کر دے, اس کے لیے سیکھنا ضروری ہے. ہم لوگ یہ کرتے ہیں کہ اب پوٹینشیل دیکھتے ہیں, اب آئیڈیا اس کے پاس کیا ہے اور اس کے پاس پوٹینشیل کیا ہے, اس کے پاس سکلز کیا ہیں, یہ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. اگر اس میں پوٹینشیل سکلز ہیں تو ہم لوگ کچھ پورشن ہم انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ یہاں پہ ایک چیز بڑی مشکل ہے کہ جب آپ انویسٹمنٹ کر دیں گے نا تو لوگ اس کی رسپانسبلٹی نہیں لیتے. ٹھیک ہے, تو ہم یہ آفر کرتے ہیں کہ آپ ایٹ لیسٹ 60% انویسٹمنٹ کریں تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ میری انویسٹمنٹ انوالو ہے, پھر ہم لوگ سیریس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس میں ہمارا جو ٹوٹل یہ نہیں ہے کہ ہم لوگ انویسٹمنٹ کریں گے, ہمارا بیسک یہ ہے کہ ہم مائنڈ سیٹ دیتے ہیں, ہم ان کو ٹریننگ دیتے ہیں, ہم ان کے آئیڈیا کو جو ہے فلرش کرتے ہیں, چمکاتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ان کو بتاتے ہیں کہ یہ اسٹیپس آپ لے کر بزنس میں کریں, کیونکہ یہ ساری پروفیشنل چیزیں ہیں, تو ہم ان کو گائیڈ کر دیتے ہیں. ہمارا رول یہ ہے. لیکن اگر کہیں پہ وہ کرنا چاہ رہا ہے اور کہیں پہ انویسٹمنٹ کی ہے تو ہم جیسے کرامت صاحب کو, فرحان صاحب کو انوالو کر دیا, کچھ انہوں نے پورشن انویسٹمنٹ کر دی, اب ان کو بھی ارننگ ہو رہی ہے, ان کو بھی ارننگ ہو رہی ہے. تو ہم لوگ اس میں سے نیٹ ورک بنا رہے ہیں تاکہ جو ہے جن کو انویسٹمنٹ کا ایشو ہے ان کی ہیلپ ہو جاتی ہے, اور جن کو سیکھنے کا ایشو ہے ہم ان کو سکھا دیتے ہیں. اور جیسے آپ نے بھی, سوری میں ایڈ کر رہا ہوں کہ آپ بتا رہے تھے نا کہ کانٹیکٹ کیسے کرنا چاہیے, ہم پورے پاکستان میں سیمینارز کنڈکٹ کرتے ہیں. اگر کوئی چرچ, کوئی پاسٹر یہ چاہے کہ ان کی کلیسیا میں کوئی اس طرح کی ٹریننگ یا اس طرح کا سیشن ہو تو وہ ہمیں انوائٹ کر سکتے ہیں. ہم والنٹیئر جو ہے نا وہ جائیں گے, ہم کوئی چارج نہیں کرتے. ٹھیک ہے, ہم صرف خدمت کے نام پہ. ابھی پاسٹر جان سے بھی بات ہو رہی تھی میری, تو انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے چرچ میں بھی سیشن رکھیں. بالکل ٹھیک ہے, تو میں نے ان کو آفر کیا. ہماری تو خواہش ہی یہی ہے کہ ہر بندہ بزنس مین ہو, ہر بندہ. اور ہم لوگ یہاں پہ آج اسی وجہ سے ہیں کہ ظفر بھائی سے میری ڈسکشن ہو رہی تھی, تو انہوں نے کہا کہ, اور میں نے کچھ دیکھا بھی ہے کہ آپ یوتھ کے ساتھ انوالو ہیں, یوتھ کو انکریج کر رہے ہیں, تھوڑا ڈفرینٹ اسپیکٹ میں جو ہے منسٹری کو لے کے چل رہے ہیں. آپ کے دل میں درد ہے کہ ہماری قوم کن کرائسس میں ہے. ٹھیک ہے, ہمیں دعاؤں کے ساتھ کن چیزوں کی ضرورت ہے, اور ان چیزوں کو آپ سمجھتے ہوئے یہ ہیلپ کر رہے ہیں. جیسے پاسٹر جی نے وہ رکشے کی بات کی نا, انہوں نے ایک بڑی آفر دی, لیکن اس آفر میں نا ایک چیز ہے جو موسٹلی لوگوں کو ایکسیپٹیبل نہیں ہوتی, وہ ہے رسپانسبلٹی, انکمفرٹیبلٹی. رائٹ, ٹھیک ہے, بالکل. جب ان کو چاہیے کمفرٹیبلٹی, آپ جاب دے دیں, وہ کرسی پہ بیٹھا رہے. ٹھیک ہے, اور جب وہ کرسی پہ بیٹھا ہوگا اس کے اوپر کوئی بڑی رسپانسبلٹی نہیں ہے. تو ایک ورڈ ہے بائبل میں اسٹیورڈشپ کا, تو اسٹیورڈشپ جو ہے نا وہ رسپانسبلٹی ہے. تو جو بندہ رسپانسبلٹی لے سکتا ہے وہ بزنس کر سکتا ہے, جو رسپانسبلٹی نہیں لے سکتا وہ بزنس نہیں کر سکتا. بڑی اچھی بات ہے. تو یہ جو بک ہمارے ہاتھ لگی ہے, آج ان سے جاننا یہ چاہتے ہیں کہ کیا یہ بک فری میں ہے یا اس کی قیمت ہے. میں چاہتی ہوں کہ آپ خود بتائیں کہ اگر کوئی خریدنا چاہتا ہے, کوئی اس کو پڑھنا چاہتا ہے, جاننا چاہتا ہے بائبل کے حوالہ سے, بزنس کے حوالہ سے, بائبل مجھے اور آپ کو کیا تعلیم دیتی ہے, تو میں چاہتی ہوں کہ آپ پلیز بتائیں کہ یہ فری ہے یا اس کی قیمت ہے. سسٹر جی, جیسے ہم نے پہلے ایکسپلین کیا ہے کہ ہم لوگ بزنس ایز مشن, ہم لوگ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, اس سے کچھ پروفٹ جنریٹ کرتے ہیں اور ہم کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. تو یہ بک جو ہے نا, فرسٹ ایڈیشن جو ہم نے اس کا بنوایا, ہم نے اس کو ایز گفٹ جو ہے وہ اپنے لوگوں کے لیے جو آفر کی ہے. اور جو لوگ بک خریدنا چاہیں, لیکن یہ ہے کہ وہ سمجھتا ہو, ہر کوئی جیسے ڈیمانڈ کر دیتا نا, تو ہم ہر کسی کو نہیں دے سکتے. ہم لوگ اس کو جو جہاں پہ ہمارا سیشن ہوگا, جو لوگ ہمیں انوائٹ کریں گے, ہم وہاں پہ کچھ بکس جو ہیں وہ 20, 30, 40 بکس جتنے ہمارے سیشن میں لوگ ہوں گے, ایکٹیو جو ممبرز ہوں گے, ہم ان کو فری آف کاسٹ یہ بکس پرووائڈ کر دیں. اور یہ یوتھ کے لیے بہت اچھی بک ہے, یہ انگلش میں ہے, اور جتنے بھی میرے دیکھنے والے ہیں کالج کے, یونیورسٹی کے بیٹے بیٹیاں, خاص طور پر نیو جنریشن, اور جتنے بھی پاسٹر صاحبان ہیں, اگر آپ بشپ ہے, ایلڈر ہے, کسی بھی قوم سے آپ کا تعلق ہے, آپ پڑھنا چاہتے ہیں بزنس کے حوالہ سے کہ بائبل کیا تعلیم دیتی ہے بزنس کے حوالہ سے, تو آپ اس بک کو ضرور بردر ناصر شیرازی صاحب سے لیں. ابھی یہ فری ہے, لیکن کچھ عرصے کے بعد جو ہے 5 مہینے کے بعد, 6 مہینے کے بعد جب سیکنڈ ایڈیشن آئے گا, دین یو نیڈ ٹو پے. تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ اگر ہم پے بھی کرتے ہیں تو ہمیں مکاشفہ ملتا ہے, سیکھنے کے لیے ملتا ہے کہ کس طرح سے میں اور آپ
बाइबल के हवाला जात से और बाइबल के कलाम से किस तरह से हम बरकत पा सकते हैं, शेर हो सकते हैं और दौलतमंद हो सकते हैं। बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बात कर और बहुत से हमारे लोग हैं जो इस वक्त इंतजार में है कि जिस तरह से खुदा ने आपको प्रॉस्पर किया, अब हम उनके लिए दुआ करते हैं कि खुदा उनको भी बरकत दे और खुदा उनको भी आसमान के नीचे खोलकर बरकत पर बरकत अता करे। तो आइए अपनी आंखें बंद कीजिए, हम आप सबों के लिए बरकत की दुआ चाहते हैं और मेरा ईमान है कि आज का दिन आपके मौजे का दिन होगा, आज का दिन आपकी कामयाबी का, आपकी तरक्की का दिन होगा, क्योंकि खुदा ने आज का दिन आपके लिए रखा कि आप ये प्रोग्राम देखें और बरकत पाएं। आंखें बंद करें, हम दुआ करते हैं। मेहरबान जिंदा जाली आसमानी बाप यीशु के नाम से हम तेरे खादमों के साथ मुत्फिक होते हुए खुदा अब इन तेरे प्यारों के लिए बरकत की दुआ चाहते हैं खुदा। अगर कोई कमजोर है, लाचार है, बेरोजगार है मेरे खुदा, तो यीशु के नाम से उनके लिए तेरे फजल को, तेरी बरकत को, रहम को, तरस को मांग लेते खुदा। और खास तौर पर मिन्नत करती खुदा कि हर तरह की सर की बीमारियां, कानों की बीमारियां, गले की बीमारियां, आंखों की बीमारियां, गर्दन की बीमारियां, कंधे की बीमारियां तेरे यीशु अल मसीह के नाम से जाती रहे मेरे खुदा। अगर किसी की छाती में कोई गिल्टियां है खुदा, छाती ब्लॉक हो चुकी है, तो यीशु के नाम से मेरे खुदा तो उनकी जिंदगी में मौजज़ा कर दे मेरे खुदा। हर तरह की फेफड़ों की, पेट की बीमारियां, गुर्दे की बीमारियां तेरे यीशु के नाम से जाती रहे खुदा। हर तरह की दिल की बीमारियां तेरे कादर नाम से जाती रहे मेरे खुदा। पांव के तलवा से लेके सर के बालों तक मेरे खुदा इनके लिए तेरे जोर को, तेरी ताकत को, तेरी दलेरी को और तेरे मौजज़े को मांग लेती खुदा, ताकि हर एक बीमार वो शिफा पा जाए, हर एक कमजोर जोर पा जाए खुदा। और जो बेरोजगार है मेरे खुदा वो यीशु के नाम से कुव्वत और ताकत और दौलत को हासिल करे, पैसे को हासिल करे खुदा, और ये तेरे नाम के गवाह बन जाए मेरे खुदा। यीशु के नाम से मिन्नत करती खुदा, जो कमजोर है, जो चल नहीं सकते खुदा, उनको ताकत दे खुदा, ताकि वो उठ खड़े हो खुदा और वो तेरे नाम की गवाही देते फिरे मेरे खुदा। और मिन्नत करती मेरे खुदा कि जिनके रिश्तों में रुकावट है, हर तरह की रुकावट तेरे नाम से जाती रहे, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है कि ब्याह करना इज्जत की बात समझी जाए। तो यीशु के नाम से इनके लिए जीवन साथी प्रोवाइड कर खुदा, ताकि इनके ब्याह हो और ये तेरे नाम को इज्जत जलाल दे। जिनके घर में लड़ाई झगड़े हैं मेरे खुदा, हर तरह के झगड़े सुलह सलामती में बदल जाए खुदा, मोहब्बत में बदल जाए खुदा, ताकि इनके घर में सलामती और सुलह आए मेरे खुदा। और मिन्नत करती खुदा कि जो अफसूदा है, जो रो रहे हैं मेरे खुदा, उनके लिए तेरी तसल्ली को मांगते खुदा, तेरी शादमानी को मांगते खुदा। और इसी तरह खुदा हम तेरे लोगों के लिए तेरी बरकत की दुआ चाहती खुदा। अपने प्यारे भाई नासिर के लिए, उनके लिए बरकत चाहती खुदा, उनकी कंपनी के लिए, सारी टीम के लिए बरकत चाहती खुदा। प्यारे भाई करामत के लिए तेरी बरकत चाहती खुदा, प्यारे भाई फरहान के लिए, उनके लिए बरकत चाहती खुदा। इनके लिए, घराना के लिए तुझसे और ज्यादा कामयाबी को, तरक्की को मांगती खुदा। और जो भी इनका विजन है, जो गोल है, मकसद है मेरे खुदा, इस साल में तू और ज्यादा बरकत दे खुदा, इनको प्रॉस्पर कर खुदा, ताकि कलीसिया पाकिस्तान के लिए ये बरकत का, तरक्की का, प्रॉस्पेरिटी का सबब बन जाए खुदा। और इनके वसीला से बहुत सी यूथ, बहुत से नौजवान आगे अपना अपना बिजनेस करना शुरू हो जाए खुदा, ताकि कलीसिया पाकिस्तान तरक्की करे और जलाल तेरे नाम को मिले खुदा। किंग टेलीविजन के लिए, पास्टर जॉन के लिए, पास्टर रेचल के लिए हम तेरी बरकत चाहते खुदा। और दे खुदा जैसा तू चाहता है मेरे खुदा, हम तेरे लिए हाजिर है मेरे खुदा। हमारी मर्जी नहीं बल्कि तेरी कामिल मर्जी हमारी जिंदगी में पूरी हो खुदा। जहां तू चाहता है, जैसे तू चाहता है, हमें अपने जलाल के लिए, अपनी खिदमत के लिए, रूहों की निजात के लिए इस्तेमाल कर मेरे खुदा, ताकि हमारी जिंदगी से जलाल सिर्फ और सिर्फ तेरे नाम को मिले। कलीसिया पाकिस्तान के लिए, तमाम चर्चेस के लिए, तमाम बिशप साहबान के लिए हम तेरी बरकत चाहते खुदा। तमाम कलीसियाओं के लिए तेरी बरकत चाहते खुदा। अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए, पाक फौज के लिए, पाक अदलिया के लिए तेरी बरकत चाहते खुदा। और पाकिस्तान तेरे नाम से जाना और पहचाना जाए खुदा। और मिन्नत करती खुदा कि पाकिस्तान के अंदर हकीकी तब्दीली आ जाए खुदा, रिवाइवल आ जाए मेरे खुदा, ताकि हर एक जबान तेरा इकरार करे और हर एक घुटना तेरे आगे झुक जाए मेरे खुदा। और मिन्नत करती खुदा कि आज के प्रोग्राम का सारा इज्जत जलाल हम तेरे नाम को देते, यीशु के नाम
नाम से आमेन आमेन। प्रेज द लॉर्ड। खुदा की तारीफ, खुदा की तमजीद करते हैं। अगर खुदा आपकी जिंदगी में कोई मौज़ा करता है, निजात का काम करता है, शिफा का काम करता है, तो जरूर आप हमारी टीम से राब्ता कीजिएगा। ये स्क्रीन के ऊपर नंबर है, अपनी गवाही हमारी टीम के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और इसके साथ साथ भाई नासिर शराजी साहब, आपका बहुत शुक्रिया, बहुत बरकत मिली। और ये किताब मैंने आपको वापस नहीं देनी, ये मैं अपने साथ लेकर जा रही हूँ। थैंक यू सो मच। और बहुत कुछ मैं भी पढ़ूंगी और मैं चाहती हूँ कि आप भी इस किताब को जरूर हासिल करें और इनसे राब्ता करें। यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक के ऊपर आप इनके नाम को ट्रेस कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, गूगल के ऊपर सर्च कर सकते हैं। इस किताब को अपने हाथ से जाने मत दीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर बहुत कुछ है सीखने के लिए, जानने के लिए, समझने के लिए और कमाने के लिए। और इसके साथ साथ भाई फरहान, आपका भी बहुत शुक्रिया, खुदावंद आपको बरकत दे। भाई करामत साहब, आपका बहुत शुक्रिया, खुदावंद आपको और आपके अहले घराना को बहुत बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। और इसके साथ साथ अब हमें इजाजत दीजिएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल। पाकिस्तान जिंदाबाद।